بہت اچھا بہت خوش ہوں کہاں کہاں سے مہمان پوری دنیا سے پوری دنیا سے امریکہ ہالینڈ جرمنی افریقہ چائنا آسٹریلیا کینیڈا بہت جگہ انتظار کرنا بہت سارے بہت دنوں سے انتظار ہی کر رہے تھے کبھی نا امیدی ہوئی تھی کہ نہیں امید تو اللہ کی ذات سے ہر وقت رہی نا امید نہیں چاہتا ہوں کہ ایسے پیار جیسے ہم دونوں میں ویسے دونوں ملکوں میں ہو جائے اور جو آسانی ویزا کی وہ اچھی ہو چاہتا ہوں تیرے لیے تو دنیا چھوڑ دی ہے تجھے
रहे, एक वन इन ईच।